اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. اے اللہ، ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں اور تجھ سے بخشش مانگتے ہیں. ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير. اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں. ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے، اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى. ہم تیرے ہی عبادت کرتے اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے اور سجدہ کرتے ہیں. ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى. اور تیری ہی طرف دوڑتے اور خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور تیری رحمت کی امیدوار ہیں. عذابك ان عذابك بالكفار ملحق. اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، بے شک تیرا عذاب کافروں کو ملنے والا ہے. اللهم اهدني في من هديت. اے اللہ، تو ہدایت دے مجھے ان میں داخل کر کے جن کو تو نے ہدایت دی. وعافني في من عافيت. اور عافیت دے مجھے ان میں شامل کر کے جن کو تو نے عافیت دی. وتولني في من توليت. اور میری سرپرستی فرما ان لوگوں میں جن کی تو نے سرپرستی فرمائی. وبارك لي فيما أعطيت. اور برکت عطا کر میرے لیے ان چیزوں میں جو تو نے مجھے عطا کی. وقني شر ما قضيت. اور بچا مجھے ان فیصلوں کے شر سے جو تو نے کیے. انك تقضي ولا يقضى عليك. اس لیے کہ تو ہی فیصلہ کرتا ہے اور تیرے فیصلے کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا. وَإِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَنْ وَالَيْتَ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ تَبَارَكْتَ رَبَّنَا وَتَعَالَيْتَ. حقیقت یہ ہے کہ وہ ذلیل نہیں ہو سکتا جس کا تو دوست بن جائے، اور نہیں معزز ہو سکتا وہ جس سے تو دشمنی کرے. اے ہمارے رب، تو بہت بابرکت ہے اور نہایت بلند. اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير. ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى. ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اهدني في من هديت وعافني في من عافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك. وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير.
نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت.